قبر میں بنے ہوئے ہیں، جب پیچھے کی حال ہے تو اوپر کیا حال ہے؟ اور پھر جنن جنت ہی میدان، اور خوش لٹکے ہوئے ہوں، اور غللت قطوفها تذلیلا، ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا قوارير من فضة قدروها تقديرا، ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا، عينا فيها تسمى سلسبيلا، ويطوف عليهم بلدان مخلدون، إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا، وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا، عاليهم ثياب سندس استبرق، وحلوا أصابر من فضة، وسقاهم ربهم شرابا طهورا، إن هذا كان لكم جزاء، وكان سعيكم مشكورا. ہاں یہ میرے رب کا قرآن ہے، ہم عوام سے گلہ کیا کریں؟ خواص نے بھی قرآن سے دل لگانا چھوڑ دی، قرآن سمجھنے کے لیے یہ صحبت لغت اور عربیت کے فہم، یہ دو چیزیں ضروری ہیں. صرف جو ہماری ضرب عجز ہے وہ ضرب نفع ہوا ضارب ہو رہے ہیں، اس سے نہیں سمجھ میں آتا قرآن، تب تو ترجمے ہی چلیں گے. اوپر والی جنت قالین ایسے کہ نیچے سے اٹھا کے دیکھو تو ایسا حسن و جمال ہے، تو اوپر کیا ہوگا؟ اور اوپر خوشے چھپے ہوئے ہیں، ایک بدو آئے یا رسول اللہ جنت میں انگور ہیں، انگور میں نہیں ہوتا نا عرب میں، اب لگا میں فرمایا مسیرت الشہر ایک مہینہ بڑے کالا کا ہوا جو بڑا ہوتا ہے، اور ایک مہینے میں نہ ادھر جائے نہ ادھر جائے، نہ کسی راستے میں بیٹھے اور نہ سست پڑے، تیز رفتاری سے مہینہ اڑتے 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 جہاں وہ پہنچے گا اتنا بڑا انگور کا ایک گچھا ہو. وہ کہنے لگا یا رسول اللہ پھر ایک دانہ کتنا بڑا ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا ہل ذبح ابوک من تیس کا غنم، ہل ذبح ابوک من غنم کا تیس عظیما قط، فصرف احابه و اعطاه لكل و قال لها اتخذي من غدلوة، تیرے ابا نے کبھی بڑا چھترا ذبح کر کے اس کی خال اتار کے تیرے ماں کو دیا ہو، اس کا مشکلہ بناؤ تو بڑا بن جاتا. کہنے ہاں جی بدو تھا، ہاں جی، تو کہا اتنا بڑا ایک دانہ ہوگا. وہ بڑی معصومیت سے کہنے لگا یا رسول اللہ ایزن تشبہ نہیں ہوا، میں تو میری بیوی نے تو ایک ہی دانہ کافی ہو جائے، آنا تو عام مت اشیرہ دیکھتے رہے سارے خاندان کو کافی ہو جائے. ایسے اوپر چھوٹے ہوئے ہیں، نیچے والی جنت میں کیا ہے؟ متکئین علی رفرف خضر، قالین ہے نرم اور سبز بس، ادھر بتائیں ادھر دونوں بتا دیے، خضر ہیں سبز ہیں خوبصورت ہیں، اور باب قرین حسان اور بڑے عالی شان اور باوقار ہیں. جنل جنتیں دان کوئی نہیں، جنل جنتیں دان وہاں صرف بیٹھک کی بات ہے، یہاں اوپر پھلوں کی بات ہے. فیہن قاصرات